علیکم فرینڈز، میں بچوں کی دنیا کے ساتھ میں ہوں سید محمد اذان علی زنجانی۔ آج میں ایک اچھی بات لے کر آیا ہوں۔ آپ لوگوں نے شاید وہ پہلے کبھی نہیں سنی ہوگی، میں نے بھی نہیں سنی تھی۔ جب میں نے سنی تب مجھے یہ اچھی لگی، تو میں نے سوچا کہ میں یہ بات آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، وضو جوانوں کی طرح کرو، نماز بوڑھوں کی طرح پڑھو، اور دعا بچوں کی طرح مانگو۔ ہے نا اچھی بات؟ انشاءاللہ آپ اس بات پر عمل کر کر اپنی ماما پاپا کے اچھے بچے بن سکیں گے۔ انشاءاللہ میں اپنی اگلی ویڈیو کے ساتھ ملوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔